حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحي منكم والله لا يستحي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن، وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا، إن ذلكم كان عند الله عظيما. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدى من نفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين، إلى أن قال. ثم قال تعالى: وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب، أي وكما نهيتكم عن الدخول عليهن كذلك لا تنظروا إليهن بالكلية، ولو كان لأحدكم حاجة يريد تناولها منهن فلا ينظر إليهن ولا يسألهن حاجة إلا من وراء حجاب. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا: وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا. اب مفسر فرماتی ہیں کہ پہلے اللہ نے آپ کو حکم دیا کہ لا تدخلوا بیوت النبی، اللہ کے نبی کے گھروں میں داخل نہ ہوں بغیر اذن کے، منع کر دیا گیا کہ اندر ہی مت جائیں. اب اس بات سے تو منع ہو گئے کہ آپ کا داخل ہونا جو ہے بند ہے، یعنی لا تنظروا الیہن بالکلیت، قطعاً غیر محرم عورت کو مت دیکھیں. ولو کان لاحدکم حاجتا یرید تناولها منهن، اگر کوئی ایسی غرض آ پڑے کہ آپ نے کوئی چیز لینی ہے گھر والوں سے تو آپ اس کو پردے کے علاوہ نہیں لے سکتے، تو پردے کے باہر کھڑے ہوں، سوال کریں، وہ آپ کو چیز دے دیں، آپ لے کے آ جائیں. تو اصل میں مسئلہ سمجھیں، مسئلہ حجاب کے بارے میں، کیونکہ اس مسئلے میں بہت سارا لوگوں نے اضطراب لوگوں کے دلوں میں پیدا کر دیا ہے. کافر تو کافر ہیں، یہود ہیں، نصارہ ہیں، کفار ہیں، مشرکین ہیں. آج کل تو اس مسئلے پر مسلمان جو ہیں وہ بھی نعوذ باللہ مسترم. تو مسئلہ سمجھیں، ایک ہے ستر عورا، یعنی انسان کے بدن کا وہ حصہ جس کا چھپانا ہر حال میں لازم ہے، اس کو کہتے ہیں ستر عورا. اب مرد کے لیے جو مقام ستر عورا ہے وہ ناف سے لے کر گھٹنے تک ہے، اس جگہ کا چھپانا جو ہے وہ ہر حال میں لازم ہے، اگر ظاہر ہو تو انسان گناہگار ہے. حتیٰ کہ اگر ستر کھلا ہے نماز بھی نہیں ہوگی،
اسی لیے فقہا نے یہ مسئلہ لکھا ہے الحمدللہ کتابوں میں کہ اگر کوئی بندہ کمرے میں علیحدہ ہے، کوئی آدمی دیکھنے والا نہیں، دروازہ بند ہے، اندھیرا ہے، تو پھر بھی وہ ننگا ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتا، حالانکہ اب دیکھنے والا تو کوئی نہیں. اس حال میں بھی ستر عورہ جو ہے وہ لازم ہے. صحرا ہے، جنگل ہے، پہاڑ ہے، وہ بندہ ہی نہیں، تو اس میں بھی آدمی کے لیے ستر عورہ جو ہے اس کا چھپانا جو ہے لازم ہے. اچھی طرح دماغ میں مسئلے کو بٹھائیں. اور یہ چیز جو ہے اللہ نے انسان کی فطرت میں رکھی ہے، طبیعت میں رکھی ہے. جیسے اللہ نے قرآن مقدس میں سیدنا آدم اور سیدہ حوا کا واقعہ بیان فرمایا کہ جب اللہ تعالی کی طرف سے ناراضگی آئی تو ان کے کپڑے جو تھے اتر گئے. اب حالانکہ وہ زمین میں نہیں ہے، ابھی کوئی شریعت نہیں آئی، احکام نہیں آئے، تو قرآن فرماتا ہے فتفقا یخصفان علیہما من ورق الجنۃ، تو دونوں جلدی جلدی جنت کے دستوں سے پتے توڑ کے اپنے بدن کو چھپانے لگ جائے. تو یہ تو فطرت انسان میں داخل ہے کہ اس کو ہر حال میں حیا آتی ہے کہ میں اپنے بدن کو چھپاؤں. ہاں کوئی بے حیا ہو تو اس کا کیا علاج ہے؟ بے حیا کا تو کوئی علاج نہیں ہوتا نا. وہ دارکوں کا ایک مشہور مقولہ ہے کہ اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، جب حیا نہ ہو جو چاہو کرو. جیسے آج کل اللہ معاف کرے عورتیں مرد طلبوں میں اور اپنے اپنے تفریح گاہوں میں ننگے ہو جاتے ہیں، جانوروں کی طرح پھرتے ہیں، یہ تو وہ لوگ ہیں نا جن سے اللہ نے حیا سلب کر دی. ان کا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں، ان کو آدمی دلیل بنائے. وہ تو انسانوں سے نکل کے حیوان بن گئے کہ جیسے حیوان کپڑا نہیں ڈالتا، حیوان صدر نہیں چھپاتا، وہ تو جب اللہ نے ان سے انسانیت کا مقام ہی چھین لیا ہے، حیوان بن گئے ہیں. اسی لیے آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ باقاعدہ اخباروں میں آتا ہے کہ ایک عورت مر گئی، اس کی ملین یعنی کروڑوں میں جائیداد تھی، وہ بلی کے نام کر گئی، کوئی کتے کے نام کر گئی. یہ تو انسانیت. لوگ سمجھتے ہیں کہ بڑی حیوانات سے ہمدردی، حیوان پہلے انسانوں کا پیٹ بھر لو پھر حیوانوں سے ہمدردی کر لینا. نہ ایک طرف انسان بھوکا مر رہا ہو، ایک طرف کتا، تو پہلے کتے کو بچائے یا بندے کو بچائے؟ عقل کیا کہتی ہے؟ تو ان لوگوں سے تو بحث چھوڑو نا جی. یا جیسے بعض جنگلی لوگ ہوتے تھے، اب بھی ہے بعض جزائر قبائل میں، بوریاں رہتے ہیں، ننگے رہتے ہیں، کوئی کپڑا باندھ لیا، کپڑا تو ہے نہیں، کوئی پتا ڈال لیا، ڈال لیا، نہیں ڈالا تو نہیں ڈالا. اب بھی بعض افریقی ملکوں میں، جزائر میں ایسے لوگ ہیں، لیکن وہ وحشی ہیں، جنگلی ہیں، نہ عقل ہے، نہ قانون ہے، نہ معاشرہ ہے. یہ طبیعت انسان ہے، فطرت انسان ہے کہ آدمی کو حیا، آدمی کو شرم آتی. آپ ہمارے یہاں جا کے دیکھیں نا، ہمارے ملکوں میں، بعض دیہاتوں میں لوگ نہروں پہ اور نالوں پہ اور کھالوں پہ آگے نہاتے ہیں ننگے، وہ بھی آگے پیچھے ہاتھ رکھ لیتے ہیں، اتنا ان کو بھی دماغ میں آتا ہے. تو یہ ہے ستر عورہ کا مسئلہ الگ ہے. اور یہ تو حضرت آدم علیہ السلام کے وقت سے چلا آ رہا ہے کہ ہر بندے میں ایک حیا ہے. ایک ہے اختلاط النساء مع الرجال، کہ عورتیں اور مرد جس کو آج کل مکس گیدرنگ کہتے ہیں، مل کے رہنا، مل کے اٹھنا، مل کے کھیلنا، مل کے پڑھنا، یہ بھی حرام ہے. اور یہ بھی
مسئلہ آج سے نہیں ہے کہ آدمی اسلام پہ غصہ نکالے، یہ مسئلہ بھی قرآن میں موجود ہے کہ جب حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام فرعون کے خوف سے ان کے ہاتھ سے بندہ مر گیا، بندہ قبط کا تھا، فرعون کی قوم کا تھا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کا علاقہ چھوڑ دیا، مصر چھوڑ دیا، اور آپ مدین کی طرف روانہ ہو گئے. اللہ قرآن میں بیان فرماتے ہیں کہ ولما ورد باء مدین، جب موسیٰ علیہ السلام اس مقام پہ پہنچے جہاں مدین کے علاقے کے کنویں تھے، پانی تھا، دیکھا کہ بہت سارے لوگ ہیں پانی نکال رہے ہیں، جانوروں کو پلا رہے ہیں، اور ساتھ موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ دو نوجوان لڑکیاں کھڑی ہیں، وہ اپنے بکریوں کو زبردستی روک رہی ہیں کہ پانی کی طرف نہ جائیں. جانور ہے، پانی دیکھتا ہے، دوڑتا ہے، اور وہ بیچاری روک رہی ہیں کہ بچ جائے. حضرت موسیٰ علیہ السلام قریب گئے، فرمایا قال ما خطبكما، کیا مصیبت ہے، کیوں تم تنگ ہو رہی ہو؟ قال لا نسقی حتى يسدد الرعاء وابونا شیخ کبیر. انہوں نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام وہ جانتی نہیں، انہوں نے کہا کہ بھائی اصل بات یہ ہے کہ ہم اپنی بکریوں کو پانی نہیں پلا سکتے، جب یہ لوگ پلا کے چلے جائیں گے جو بچ جائے گا تو ہم پلا لیں گے، کیونکہ ہم تو ڈول کھینچ نہیں سکتے، اور یہ لوگ ہمیں اپنے بکریوں کے ساتھ پلانے نہیں دیتے، جب یہ فارغ ہو جائیں گے اس کے بعد جو پانی کھالے میں بچے گا ہم بھی اپنی جانوروں کو پلا لیں گے. اور ساتھ وجہ بیان کی، وہ ابونا شیخ کبیر، ہمارا باپ جو ہے بہت بوڑھا ہے، ورنہ ہم یہ کام نہ کرتے. تو اس سے مسئلہ سمجھ آیا کہ کوئی عورت جو ہے وہ مجبوراً تو کوئی کام کر سکتی ہے، ورنہ جو کام مردوں کے ہیں وہ مرد کریں. اب بکریاں چرانا ہے، بازاروں میں جانا ہے، شاپنگ کرنا ہے، مزدوری کرنی ہے، تو یہ مرد کی ڈیوٹی ہے. انہوں نے وجہ بیان کی کہ ہم لڑکیاں کیوں بکریاں چرا رہے ہیں، ہمارا ابا بوڑھا ہے، باپ بوڑھا ہے، کیا کریں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ ایک کنویں پر تو لوگ پلا رہے ہیں، دوسرا کنواں بند ہے، تو آپ نے پتھر ہٹایا، ڈول کھینچے، فسقا لہما، آپ نے ان کی بکریوں کو پانی پلایا اور کہا کہ ٹھیک ہے آپ بکریاں لے کے جائیں. تو اب یہ دیکھیں کہ یہ تو اسلام سے ہزاروں سال پہلے کا واقعہ ہے کہ لڑکیاں ہیں بکریاں لے کے کھڑی ہیں، لیکن لوگوں سے الگ کھڑی ہیں، اختلاط نہیں ہے. آپ اس کے بعد ایک درخت کے سائے میں بیٹھ گئے، کچھ دیر گزری، واقعہ بڑا لمبا ہے کہ بچیاں جب جلدی گھر پہنچی، باپ نے پوچھا کہ آج بیٹا جلدی آ گیا، کیا وجہ؟ انہوں نے کہا ابا ایسے ایک بندہ ملا تھا، انہوں نے ہماری بکریوں کو پانی پلا دیا، کوئی باہر کا بندہ لگتا تھا، ہمارے علاقے کا تو لگتا ہی تھا، مسافر تھا. تو حضرت شعیب نے فرمایا کہ عجیب بات ہے، اس نے اتنا بڑا احسان کیا ہے، تو تمہارا بھی تو فرض ہے کہ مسافر تھا، اس کو گھر لے آتے، کھانا کھلاتے، گھر میں رہتا ایک دو دن، چلا جاتا. اچھا جاؤ پتا کرو کہ شاید وہ وہاں ابھی موجود ہو. تو قرآن کے الفاظ پہ غور کریں، فجاءته احداهما تمشي على استحياء، ان دو میں سے ایک بی بی آئی اور بڑے باحیا باوقار ادب سے چلتے ہوئے، پھر ایک
ایک عورت آتی ہے آپ دیکھتے ہیں کہ بڑی باحیا آ رہی ہے، ان کا باقاعدہ اس نے دوپٹہ اچھی طرح لپیٹا ہوا ہے، برقعہ اوڑا ہوا ہے، آرام سے عزت سے چل رہی ہے، تو آدمی کو معلوم ہو کہ جین پہن کے جناب وہ تھرکتی ناچتی پھر رہی ہے تتلی کی طرح، وہ بھی سمجھ آ جاتا ہے کہ یہ بے حیا ہے. اللہ کا قرآن، اب یہ موسیٰ علیہ السلام کا یعنی حضرت آقا کے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے درمیان 600 سال کا فرق ہے، اور حضرت عیسیٰ اور موسیٰ علیہ السلام کے درمیان 600 سال یعنی 1200 سال حضور سے پہلے کی بات ہے، وہاں بھی اس وقت حیا موجود ہے. لڑکیاں ہیں ڈیوٹی پہ آئی ہیں بیچاری، بکریاں چرا رہی ہیں لیکن اکیلے علیحدہ کھڑی. اب آئی ہے بلانے کے لیے تو قرآن نے یہ نہیں کہہ دیا کہ جا تو عہدہ ہوا، بس اتنا ہی کافی تھا نا کہ ان دو میں سے ایک آئی، لیکن قرآن کہتا ہے تمشی الاستحیاء، وہ با حیا با بکار چال چلتے ہوئے آئی. قالت ان ابی یدعوک لیجزیک اجر ما سکیت لنا. اور آ کے کہا کہ بھائی صاحب، میرے باپ نے آپ کو بلایا ہے. اور ساتھ وضاحت بھی کر دی کہ کوئی دل میں اور قطعاً خیال ہی نہ جائے کہ پتہ نہیں آخر ایک لڑکی مجھے کیوں بلا رہی ہے. یہ نہیں کہا کہ میں آپ کو بلانے آئی ہوں. آج تو کھلی ڈلی بات ہوتی ہے نا. اِنَّ أَبِي يَدْعُوكَ، میرے باپ نے تمہیں بلایا ہے. میں تو پیغام لائی ہوں صرف، چونکہ باپ بوڑھا ہے وہ تو آ نہیں سکتا. اور ساتھ وضاحت بھی کر دی کہ مسافر ہیں، گھبرا نہ جائیں، پریشان نہ ہو جائیں کہ پتہ نہیں ان کے باپ نے مجھے کیوں بلایا، کوئی میری رپورٹ تو نہیں آ گئی مصر سے. قال یجزی لک اجر ما سقیت لنا، جو تم نے ہم سے مہربانی کی ہے نا اس کا وہ آپ کو بھی بدلہ دینا چاہتا ہے. تو اس سے یہ سبق ملا کہ اگر کوئی احسان کرے تو اس کو بدلہ دو. کچھ نہیں کر سکتے ہو دعا کر لو. آپ ایک غریب آدمی ہے، وہ امیر آدمی کو کیا بدلہ دے گا؟ تو اس کے لیے بدلہ یہ ہے کہ دعا کر دو کہ جزاک اللہ خیر الجزا، کہ یا اللہ اس نے مجھ پہ احسان کیا ہے، میں تو غریب ہوں، میری طرف سے آپ اس کو بدلہ دیں. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ٹھیک ہے، موسیٰ علیہ السلام بھی مسافر ہیں. یہ اتنا تو قرآن میں ہے، اور باقی مفسرین نے لکھا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے اس بچی سے فرمایا کہ بیٹا بات سنو، تم میرے آگے مت چلو، میں آگے چلوں گا تو میرے پیچھے رہو، اور مجھے بتا دینا کہ دائیں مڑنا ہے بائیں مڑنا ہے، بتاتے جانا، میں اسی طرح عمل کر لوں گا. تو مفسرین نے اس کے دو وجوہ لکھے ہیں کہ ایک تو اللہ نے جو مرد کو شان دی ہے اس کا تقاضا یہ ہے کہ مرد آگے، مرد امام بن سکتا ہے عورت نہیں. تو اللہ کا نبی یہ موسیٰ علیہ السلام تو نبی ہے، وہ کیسے کسی عورت کے پیچھے لگے؟ اسی لیے انگریز نے بدلہ لیا کہ اسلام کی مخالفت کرو کہ لیڈیز فرسٹ، عورت کو آگے رکھو. عورت آگے ہوگی تو پھر صاف ظاہر ہے اذا کان الامام غراب قوم، جب کسی قوم کا امام قوا بن جائے تو ہلاکت ہونی ہونی ہے، وہ تو کسی گندگی پہ بھی لے جائے گا نا. یہ تو واضح ہے.
اور دوسری وجہ مفسرین نے یہ لکھی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام یہ نہیں چاہتے تھے کہ لڑکی آگے ہو اور میں اس کو دیکھتا رہوں، اس کے بدن پہ نظر پڑے، اس کے سراپا پہ نظر پڑے، اس کے قد پہ نظر پڑے، اس کے ہاتھوں پہ نظر پڑے، موسیٰ علیہ السلام نہیں چاہتے تھے. انہوں نے فرمایا میں آگے تم پیچھے ہو جاؤ تاکہ میں تمہیں دیکھوں ہی نہیں. تو اب دیکھیں پردے کا حکم تو اس وقت موجود ہے، اسلام نے تو نہیں بنایا کہ لوگوں کو غصہ ہے کہ مسلمان نے پردہ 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 عورتوں کو قید کر دیا ہے جی، عورتوں کو پردہ ڈال دیا ہے جی، عورتوں کے ایسے پردے بنائے ہیں کہ جیسے خیمے ان کے سروں پہ رکھے ہوئے. ہمیشہ ایک بات کو سمجھا کریں کہ اب اس اور دوسری وجہ مفسرین نے لکھا کہ پردے کا اہتمام ہو گیا، اب اس علیہ السلام چل پڑے، شعیب علیہ السلام کے پاس پہنچ گئے. فلما جاءہ وقص علیہ القصص، موسیٰ علیہ السلام آئے، السلام علیکم، بیٹھ جائے، قصہ بیان کیا. ابھی کیسے؟ میں کہا ایسے میں تو مصر سے بھاگا ہوا. قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. حضرت شعیب نے فرمایا آپ مت گھبراؤ، آپ ان کا علاقے سے نکل گئے، ادھر نہیں آ سکتے ہو، آپ کو ملک ہی دوسرا ہے. سے ایک لڑکی نے کہا قال یا ابت استاجر ہو ان خیر من استاجرت القوی الامین. ایک بیٹی نے کہا ابا جان یہ بھی مسافر ہیں، ان کو بھی ٹھکانے کی تلاش ہے، اپنے ملک سے بھاگے ہوئے ہیں، اور ہم لڑکیاں کب تک بکریاں چرائیں گی، آپ ان کو بلا دیں رکھ لیں، کیونکہ یہ بندہ طاقتور بھی ہے، امانت والا بھی ہے. تو مفسرین نے لکھا ہے کہ باپ نے پوچھا کہ بیٹی تمہیں کیسے بتائے گی یہ طاقتور ہے؟ انہوں نے کہا ابا جان جو پتھر 20 آدمی نہیں اٹھا سکتے تھے، اکیلا ایک ہاتھ سے پھینک دیا اس کو، اور امانت یہ ہے کہ تو میرے پیچھے بھی نہیں چلا، آگے چلا کہ مجھ پر نظر ہی نہ پڑے. تو فوراً حضرت شعیب نے فیصلہ کر لیا کہ انی اريد ان انکح احدى بنتين. آپ نے فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام میں چاہتا ہوں ان دو میں سے کسی ایک کے ساتھ تمہارا نکاح کر دوں، شادی کر دوں، اجنبی کو گھر میں کیسے رکھوں. تو بجائے اپنا پھر میں پہرا دیتا رہوں، شادی ہو گئی، داماد بن گیا، تمہاری بیوی بن گئی، بات ختم ہو گئی. تو اس سے بھی مفسرین نے مسئلہ لکھا ہے کہ اگر تمہاری لڑکی کسی غیر بندے کے بارے میں کوئی تعریفی کلمات کہہ رہی ہے تو کوشش کرو نکاح کر دو. تو اب آپ دیکھیں کہ پردہ تو اس وقت سے بھی ہے، اختلاط اس زمانے میں بھی حرام ہے. اسی طرح آپ قرآن میں دیکھیں، اللہ نے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا ہے. کہ عمران کی بیوی نے اللہ کے آگے نظر مانی کہ انی نظرت لک ما فی بطنی محررا. یا اللہ جو میرے پیٹ میں بچہ ہے میں منت مانتی ہوں خالص تیرے لیے، اللہ کے لیے، اللہ کے نام پہ منت ماننا جائز ہے، کسی پیر فقیر یا قبر کے نام پہ منت ماننا شرک ہے. یہ جو لوگ ہمارے منتیں مانتے ہیں نا، پیر کی قبر پہ غلاف چڑھاؤں گی، پیر کی قبر پہ ناچتے ہوئے جاؤں گی، وہاں جا کے دیگیں پکاؤں گی، یہ شرک ہے، چھوٹا موٹا گناہ بھی نہیں. نظر، نیاز، پکار جب غیر اللہ کے لیے ہو تو شرک ہے.
نیت مان لی کہ یا اللہ جی میرا بچہ ہے نا میں آپ کے گھر کے لیے وقف کر دوں گی کہ وہ آپ کے گھر کی خدمت کرے، علم پڑھے، پڑھائے، دین کا کام کرے، میں اسے کوئی دنیاوی کام نہیں کراؤں. اب اللہ کی شان یہ ہے کہ جناب بچی پیدا ہو گئی تو بی بی نے کہا اللہ آپ تو جانتے ہیں، واللہ اعلم بما وصف، جو پیدا ہوئی ہے وہ تو بچی ہے. وَلَيْسَتْ ذَكَرُكَ الْأُنْسَى، میرا اللہ بچی اور بچہ برابر تو نہیں ہو سکتا، بچہ بچہ ہوتا ہے، بچی بچی ہوتی ہے. یہ فرق تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نانی کر رہی ہیں، ہم تو نہیں کر رہے. وہ کہہ رہی ہیں کہ مرد اور عورت برابر نہیں ہو سکتی، یہ کہتے ہیں نہیں دونوں برابر ہیں، مساوات. اللہ کے بندے برابر ہیں احکام میں، نماز وہ بھی پڑھے گی، نماز وہ بھی پڑھ، مرد بھی پڑھے گا، عورت بھی حج کرے گی، مرد بھی حج کرے گا، مرد بھی عمرہ کرے گا، عورت بھی عمرہ کرے گی، مرد بھی طواف کرے گا، عورت بھی طواف کرے گی، مرد بھی زکات دے گا، عورت بھی زکات دے گی، مرد بھی جنت میں جائے گا، عورت بھی جنت. یہ مساوات، یہ مساوات تھوڑی ہوتی ہے کہ مرد اور عورت ہر چیز میں برابر ہیں. یعنی ایک سال بچہ عورت پیدا کرے گی، اگلے سال مرد پیدا کرے گا، مساوات ہو نا. ایک سال وہ شوہر رہے گا، اگلے سال وہ شوہر بن جائے گی. کیا مطلب ہے مساوات کا؟ اللہ کے بندے اللہ نے اعضاء مختلف بنائے ہیں، اللہ نے قوائی مختلف بنائے ہیں، اشکال مختلف بنائے ہیں. عورت عورت ہے، مرد مرد ہے. جب مرد نہ مرد بن جاتے ہیں نا، پھر وہ عورتوں سے بھی نیچے گر کے ذلیل ہو جاتے ہیں، ان سے پھر عورتیں بھی بہتر ہیں. اب جناب مسئلہ آ گیا، کفالت کون کرے جناب؟ کفالت پھر کس کو بھی نہیں، حضرت زکریہ علیہ السلام. زکریہ علیہ السلام نے کہاں رکھا؟ محراب میں، کمرے میں، ہر وقت دروازہ بند. یہ تو پابندیاں اس زمانے سے چلی آ رہی ہیں، ہم سے کیوں بگڑتے ہو گئے، ہم نے لگائی ہیں. اسی لیے تو زکریہ علیہ السلام پریشان ہو گئے نا، کہ جب آئے دیکھا کہ بھی دروازہ بند ہے، چابی میرے ہاتھ میں ہے، بی بی مریم کے کمرے میں پھل ہیں، انگور ہیں، فروٹ ہیں، انار ہیں، میوے ہیں. حیران ہو گئے کہ ایک تو موسم نہیں ہے، اور پھر کس نے دروازہ کھول کے اندر پہنچا دیے. ایک تو وہ پھل ہیں جن کا موسم بھی نہیں ہے، جو گرمی میں ہوتے ہیں، سردی میں نہیں، سردی میں ہوتے ہیں، گرمی میں نہیں ہوتی. وہ پھل کیسے آ گئے، کس ملک سے آ گئے، اور پھر اس کمرے کے اندر کیسے پہنچے؟ تو یہاں سے مسئلہ نکلا کہ اے نہیں کہ اپنے گھر کو دروازے کھول کے ماشاءاللہ چلے جاؤ، جو آئے جائے، کھلی بات ہے. نہیں، احتیاط. لڑکیاں ہیں تو پہلا دو، پھر چیک کرو وقت میں، بے وقت جا کے دیکھو کیا کر رہی ہیں. ان کے کمروں کی تلاشی لوگے، ان کے کمروں میں کون کون سے کیسٹ ہیں، کون کون سی سی ڈیز ہیں، کون کون سی فلمیں ہیں، انٹرنیٹ پہ کیا دیکھتی ہیں، کس کس سے چیٹنگ کر رہی ہیں. کبھی موبائل لے لو، ان کے نمبر چیک کرو. دروازے کیا کھولنے ہیں جناب؟ اب تو کافروں نے ایک چھوٹا سا آلہ جیب میں ڈال دیا ہے، نہ کسی بوڑھی کو ڈھونڈنے کی ضرورت ہے، نہ دلال ڈھونڈنے کی ضرورت ہے، نہ بغیرت مکار ڈھونڈنے کی ضرورت ہے. آلہ جیب میں ہے، ٹیلی فون کر دیا، جی ہاں ٹھیک ہے، گرین سگنل دے دیا، میرا گھر خالی ہے، تشریف لائیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. تو حضرت زکریہ نبی ہے، حیران. قال یا مریم انا لکی ھذا، بی بی یہ کہ کہاں سے آ گیا؟ قالت ھو من عند اللہ،
نے کہا حضرت یہ اللہ کی طرف سے اور کہاں سے آ گیا؟ اور اللہ جس کو چاہیں بغیر حساب کے بغیر موسم کے بغیر سوال کے بھی دے دیتے ہیں. اب دیکھیں اس وقت سے اہتمام ہے کہ نہیں. اب جب بی بی مریم کی کفالت ہو گئی, بی بی مریم بڑی ہو گئی جوان ہو گئی, تو بی بی صاحب علیحدہ بیٹھتی تھی اپنے ذکر اللہ میں مشغول رہتی تھی. ایک دفعہ بیٹھی ہوئی تھی, دیکھا کہ خوبصورت نوجوان آدمی آ رہا ہے, نظر پڑی تو بی بی چیخ پڑی, قالت انی اعوذ بالرحمن منکا ان کنت تقیا. قال میں رحمان کے نام پناہ مانگتی ہوں, تم اللہ سے ڈرنے والے ادھر کیسے آ رہے ہو؟ میں اکیلے لڑکی بیٹھی تم ادھر بھاگے آ رہے ہیں. آج تو جناب باقاعدہ ہاتھ بھی لاتے ہیں, آنا تو دور رہا نا, آج کل تو تہذیب کا یہ تقاضا ہے وغیرہ ہاتھ ملاتے ہیں اور اسی ہاتھ ملانے میں ساری باتیں طے ہو جاتی ہیں. بی بی مریم کہہ رہی ہے کہ میں اللہ کی پناہ مانگتی ہوں, کدھر آ رہے ہو؟ اگر تم اللہ سے ڈرنے والے ہو تمہیں نظر نہیں آ رہا ہے کہ میں اکیلے لڑکی بیٹھی ہوں, تم سیدھا آ رہے ہو میری طرف؟ تو اب یہ دیکھیں کہ یہ حکم اس وقت سے ہیں یا اسلام نے نافذ کیے ہیں. اسلام پر حملہ کرنے والوں کبھی اپنی تاریخ بھی تو پڑھو. عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہو, اس کی ماں کے فیصلے نہیں مانتے ہو؟ بی بی مریم کا نام تو بڑا لیتے ہو لیکن اس کی بات نہیں مانتے ہو. یہ عجیب الٹی قوم ہے. اس طرح بی بی مریم کو خدا کی بیوی کہتے ہیں, اور ادھر عالم یہ ہے کہ ایک شراب کا نام رکھا ہوا ہے بلڈی میری, خونا شام مریم. یہ عجیب قوم ہے. تو جب بی بی نے کہا نے کہا قال انما انا رسول ربک, انہوں نے کہا بی بی کیوں گھبراتی ہو؟ میں تو آپ کے اللہ کا بھیجا ہوا ہوں, میں تو ایک فرشتہ ہوں, مجھ سے کیوں گھبرا رہی ہیں آپ؟ میں تو آپ کو بچے کی خوشخبری دینے کے لیے آیا ہوں. انہوں نے کہا مجھے بچے کی خوشخبری دینے کے لیے؟ عجیب ہو, عجیب بات ہے, میری شادی نہیں ہوئی, لم یمسسنی بشر, مجھے کسی بندے نے ہاتھ نہیں لگایا, نہ میں کوئی وہ سرکش خاندان سے تعلق رکھتی ہوں, مجھے بچہ ہوگا بغیر شادی کے؟ ابھی بھی ناراض نہ ہوں, یہ آپ کے رب کا فیصلہ ہے. کالا کزالے کے کالا رب, میں تو پیغام پہنچانے والا ہوں, میرے ساتھ کیوں آپ ناراض ہو رہی ہیں؟ یعنی اس وقت بھی عورت جو ہے کسی ناجائز بچے سے کتنا ڈر رہی ہے. اور آج تو ماشاءاللہ معاشرہ ترقی کر گیا ہے, گولیاں ملتی ہیں, انجیکشن ملتا ہے, انجیکشن لگا لو چھ مہینے کے لیے, جو مرضی ہے منہ کالا کرو, عمل ہوگا ہی نہیں, ہو جائے ابارشن کرا لو, کنواری مائیں بن جاؤ. لیکن یہ دیکھیں بی بی مریم چیخ پڑنے لگا کالا کزالی کی کالا ربو کی, کیوں؟ انہیں والی نجالہ آیتا للناس ورحمتا منا وکان امرا مقضیا. اللہ پاک آپ کو آپ کے بیٹے کو ایک اپنی قدرت کی نشانی بنانا چاہتے ہیں, اور یہ تقدیر کا فیصلہ ہو چکا ہے, آپ کے رونے سے کیا ہو جائے گا؟ فیصلہ تو نہیں بدلے گا.
اب یہ دیکھیں کہ کسی غیر مرد کے قریب آنے سے روکنا اس وقت سے چلا رہا ہے کہ آج نئی بات نہیں. اسی طریقے سے آپ قرآن پاک کے ایک ایک آیت پہ نظر ڈالیں تو یاد رکھو ایک ہے ستر عورت, ایک ہے حجاب, ان دونوں میں فرق ہے. یہی مشکل پڑ جاتی ہے. بہت سارے لوگ الجھن میں آ جاتے ہیں کہ جی وہ چہرے کا پردہ نہیں ہے, ہاتھوں کا پردہ نہیں ہے, پاؤں کا پردہ نہیں ہے. ستر عورت الگ چیز ہے, حجاب الگ چیز ہے. اور پھر میرے اللہ کا نظام ہے کہ بعض چیزیں گناہ کے لیے اسباب قریبہ ہیں, بعض چیزیں اسباب بعیدہ ہیں. اللہ دونوں سے منع کرتے ہیں کہ کسی عذاب میں ہم نہ پڑ جائیں. اب دیکھیں نا, اسباب قریبہ یہ ہے کہ ایک مرد ہے, ایک اجنبی عورت ہے, کمرے میں علیحدہ بیٹھے ہوئے ہیں. اسی طرح ایک عورت ہے, اوریاں لباس ہے, بالکل اس نے جناب نائٹی پہنی ہوئی ہے اور انڈر ویئر ڈالا ہوا ہے, یا سن باد لے رہی ہے, اس نے سوئمنگ کے لیے کاسٹیوم پہنا ہوا ہے, ساری باڈی نظر آ رہی ہے. یہ تو اسباب قریبہ ہیں, لازمی زنا ہوگا پھر. اس لیے یہ بھی حرام ہے. اسباب بعیدہ یہ ہیں کہ ایسے حالات تو نہیں ہیں, عورت گزر رہی ہے لیکن چہرے پہ نظر پڑ گئے, ہوں گے یار بڑی خوبصورت آنکھیں ہیں. تو اسباب بعیدہ تو یہ بھی ہے, اللہ نے اس سے بھی منع کیا. اسی لیے قرآن میں لفظ ہے کہ ولا تقربوا الزنا, زنا کے قریب ہی نہ جاؤ. کیا مانا؟ جو اسباب قریبہ ہیں بچو. اجنبی عورت سے باتیں کرو گے مصیبت, ہاتھ ملاؤ گے مصیبت, علیحدگی میں بیٹھو گے تب بھی مصیبت. تو ان سے بچو. اور اتقوا المواقع, تو ہم اگر کسی گلی میں تومت لگتی ہے اس گلی میں بھی جانا چھوڑ دو. اسباب بعیدہ ہوتے ہیں کہ ٹھیک ہے وہ سارا بدن چھپا ہوا ہے, صرف چہرہ کھلا ہوا ہے, اس کو دیکھنا اسلام نے وہاں بھی منع کر دیا. تو یاد رکھیں, پہلا حکم ہے ستر عورت کا, اور عورت کا ستر کیا ہے؟ سر سے لے کر پاؤں تک اس کا سارا بدن اورا ہے, اور سارے بدن کا چھپانا لازم ہے. اسی لیے حکم ہے نا کہ اگر عورت کے بال بھی کھلے ہوں تو نماز نہیں ہوگی. اسی لیے حکم ہے نا کہ عورت کے بال کھلے ہیں یا عورت نے ایسی خوشبو لگائی ہوئی ہے جو دور تک پھیل رہی ہے, مردوں کو کھینچ رہی ہے اپنی طرف, تو اس خوشبو کا لگانا بھی اس کے لیے حرام ہے. اسی لیے منع ہے نا کہ عورت پاؤں میں پازیب پہن کے یا کوئی گھنگرو والی چیز پہن کے زور زور سے پاؤں مار رہی ہے, وہ بھی منع ہے کہ لوگوں کی نظر اٹھیں گی کہ بھائی بڑی عجیب مورنی کی چال ہے. اسلام دور سے دیواریں کھڑی کرتا ہے. یہ نہیں کہتا کہ گناہ میں پڑ جاؤ پھر بچا دیں گے, پہلے تو گناہ کر لو نا. کہ مرد عورت کی آزادی ہے, اپنی منشے سے اگر وہ ملتے ہیں, بیٹھتے ہیں, پارک میں جاتے ہیں, جھولا جھولتے ہیں, سینما کٹھے دیکھ لیتے ہیں, مووی بیٹھ کے کٹھے دیکھ لیتے ہیں, کسی پب میں بیٹھ کے کوئی ڈرنک کٹھے کر لیتے ہیں, کسی کا ہوٹل میں بیٹھ کے ڈنر یا لنچ کٹھے, اور یہ کیا کیا فرق پڑتا ہے؟ فرق تو یہی پڑتا ہے نا, بس دونوں کی عزت برباد ہو جاتی ہے. مرد ڈرائیو کر رہا ہے اور ساتھ بیٹھی ہوئی, یہی تو ہے نا. اسی سے تو اسی لیے اسلام نے پابندی لگا دی کہ غیر محرم عورت سے بات بھی نہ کریں, غیر محرم عورت سے ملاقات بھی نہ کریں, غیر محرم عورت سے ہاتھ بھی نہ ملائیں. میں ایک دفعہ کینیڈا میں تھا, میرے دوست ہیں بہت بڑے سردار ہیں, وہاں رہتے ہیں, بہرحال ان کے ہم گھر میں گئے تو ان کی بیگم جو تھی وہ, آپ چونکہ وہ اس ملک میں رہتی مدت ہو گئی, اصل تو وہ خان ہیں, سردار لوگ ہیں,
لیکن اس ملک کے بھی تو کچھ اپنے اثرات ہوتے ہیں، اور جلدی سے اس نے ہاتھ ملانے کی میرے ساتھ کوشش کی، میں نے ہاتھ کھینچ لیا، چپ کر کے کھڑا ہو گیا۔ میں کہا آپ کیا بات ہے، میرے ہاتھ بالکل ٹھیک ہیں جی، بالکل صاف ہیں، بالکل میں نے دیکھ لے، اس میں ہاتھ ملانے میں کیا ہوتا ہے؟ میں نے کہا بی بی بہت کچھ ہوتا ہے جی، ہاتھ دینے میں کیا ہوتا ہے؟ کہا دیکھیں جب دو ڈگری کی تارے ملتی ہیں نا، پازیٹو نیگیٹو، پھر کیا ہوتا ہے؟ بھی تو تارے ہیں، کپڑا لپیٹ دو تو کچھ نہیں ہوتا، لیکن ننگی ٹکر آ جائیں تو پھر کیا ہوگا؟ کوئی وجہ ہے نا کہ اسلام نے منع کیا ہے کہ ہاتھ مت ملاؤ۔ اسی لیے بی بی عائشہ رضی اللہ عنہا قسم کھاتی ہیں، فرماتی ہیں واللہ مجھے خدا کی قسم ہے، ما مس ید رسول اللہ، میرے مدنی سرکار کا ہاتھ کبھی غیر محرم ہاتھ کے قریب چھو کے بھی نہیں گزرا۔ اور آج کل یہ کہتے ہیں او جی نو پرابلم، کچھ نہیں، ہاں جی کچھ نہیں، نہیں ویری ویری بگ پرابلم۔ سب سے بڑی مصیبت تو یہیں سے شروع ہوتی ہے، اور خاص طور پہ اللہ رحمت کرے کسی مولوی سے تو ہاتھ نہ ملایا کرو، کبھی خیال کیا کرو، کیونکہ مولویوں کو عادت ہوتی ہے نا مطالعے کرنے کی، کتاب دیکھیں گے، ہاشیہ پڑھیں گے، پھر شرح نکالیں گے، پھر نیچے والی بری کی عبارت پڑھیں گے، نظر نہ آئے پھر عینک بھی لگائیں گے، یہ تو ہاتھ دیکھیں گے پتہ نہیں کہاں ان کا دماغ پہنچ جاتا ہے فوراً کہ یار انگلیاں مخروتی ہیں، لمبی ہیں، پتلی ہیں، گول ہیں، کیسی ہیں، ان کا تو میٹر چل پڑتا ہے نا دماغ کا، سیدھی ہیں، ٹیڑھی ہیں، ہاتھ لمبا ہے، پتلا ہے، چوڑا ہے، زیادہ کھلا ہے، باریک ہے، ٹیڑھا ہے، کمزور ہے، طاقت ہے، اس کا دماغ چل پڑے گا۔ ذہین آدمی کے لیے یہی تو مصیبت ہوتی ہے، جدھر گیا ادھر دماغ چل پڑا۔ ان سے تو خاص طور پہ بچا کرو، کسی مولوی اور پیر کو گھر کبھی نہ لے جانا۔ یہ جو آج کل لوگ کاریوں سے اپنے گھروں میں لڑکیوں کو قرآن پڑھاتے ہیں نا، سب سے بڑا جرم ہے، سب سے بڑا قتل عام۔ کبھی اعتبار نہ کیا کرو، حافظ قرآن ہے، داڑھی رکھی فرشتہ ہے، جبریل کا بھائی ہے، خبردار۔ کبھی بھی لڑکیوں کو پڑھانے لڑکی سے پڑھا، عورتوں کو پڑھانے مدرسۃ البنات میں جا کے مدرسات سے پڑھاؤ، خبردار کسی غیر محرم کو بلا لو کہ جی میرے بچیوں کو ٹیوشن پڑھا دیں، قرآن پڑھا دیں، اور جی مضمون مشکل ہے، بالکل نہیں، یہ بس ہوگا تو سمجھ لو کہ قیامت آ گئی۔ یہ داڑیوں شاڑیوں پہ اعتبار نہ کرنا، یہ بڑے چھپے رستم ہوتے ہیں۔ میرے شاگرد ہیں، 4.5 نمبر کی اینک لگاتے ہیں، رات کو فلمیں دیکھتے ہیں، یعنی اگر اینک اتار دیں تو حضرت اندھے ہیں، لیکن فلم پہ بیٹھے ہیں بڑے غور سے۔ بیس بیس سال میں نے قرآن پڑھایا، ان کا کچھ بھی نہیں بگڑا، پتہ نہیں کیا سنتے ہیں، کہاں سے سنتے ہیں، وہ سارا قرآن کہاں جا رہا ہے سمجھ نہیں۔ او اللہ کے بندے، ایمان سے سنو تو ایک درس میں انقلاب آ جائے، ایک درس میں انقلاب آ جائے۔ ہم نے تو دیکھا ہے نا جی، جو سر ننگا ہے اور سر ننگا ہے، درس بھی روز سنتا ہے، فیشن میں فرق نہیں آتا۔ کبھی سرکار دو عالم مسجد میں سر ننگا آئے ہیں؟ حضور نے کل، حتیٰ کہ شریعت تو یہ کہتی ہے حمام میں بھی سر ننگے نہ جاؤ، ٹوپی رکھ کے سر پہ جاؤ حمام میں، اور ہم اللہ کے گھر میں ماشاء اللہ نماز میں کھڑے ہیں، سر ننگا ہے، فیشن میں فرق نہ ہے، اور کو پتہ لگے نا میری زلفیں ہیں، میں نے کیسے رکھی ہوئی ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، آمدن کپڑا ہوتے ہوئے نہ پہنو، نماز مکروہ ہو جاتی ہے۔
بعض فقہا نے تو یہ لکھا ہے کہ مثلا یہ رومال ہے نا، اگر یہ رومال سر پہ ڈال کر تم مجلس میں جاتے ہو اور نماز میں صرف یہی رومال تم نے اتار دیا، پھر بھی مکروہ ہے کہ لوگوں کے سامنے بن ٹھن کے جاتے ہو، خدا کے سامنے کپڑے پھینک دیتے ہو؟ خذو زینتکم عند کل مسجد، جب نماز کے لیے آؤ تو اچھی طرح لباس پہن کے آؤ. اور میرے مدنی پاک نے تو ٹوپی مبارک پہ ہمیشہ امامہ رکھا، پگڑی رکھی، اور کبھی ٹوپی نہیں بھی ہوتی تھی تو آپ کپڑا رکھ کے اوپر امامہ باندھے، چونکہ آپ تیل ڈالتے تھے نا، بال رکھتے تھے، بال بڑے خوبصورت تھے سرکار دو عالم کے. آپ نے تو کبھی بالوں کو دکھانے کے لیے سر ننگا نہیں پھرے، حالانکہ ساری کائنات کے بال میرے مدنی کے ایک پاؤں کے بال کے برابر بھی نہیں ہیں. تو اس لیے اب بی بی فرماتی ہے کہ واللہ ہے، مجھے خدا کی قسم ہے، میرے مدنی کا ہاتھ کبھی کسی عورت، یہ نہیں کہ آپ نے ہاتھ نہیں ملایا، کہتی ماں مسا مس مانا چھونا، چھو کے بھی نہیں گزرا. اسی جبل صفا پہ حضور نے بیعت لی ہے عورتوں سے، عورتیں پردے میں ہیں، حضور الگ بیٹھے. اذا جا اقل مومنات یبا یہ نہ کہا، اللہ نے فرمایا میرے مدنی جب عورتیں آپ سے بیعت کرنے کے لیے آپ بیعت لے لیں، لیکن کبھی ہاتھ نہیں ملایا. آج تو جناب پیر صاحب سے ہاتھ کیا ملانا ہے، مٹھیاں بھرتی ہیں مریدنی، خدمت کرتی ہے پیر سائیں کی، درجات بلند ہوتے ہیں، درجات تو پتہ نہیں بلند ہوں گے نہیں ہوں گے، جو ایمان ہے نا انشاءاللہ وہ بھی چلا جائے گا، جو تھوڑا بہت ایمان حیا بچایا ہوا ہے نا وہ بھی گیا. تو اس لیے سمجھو ستر عورت الگ چیز ہے، حجاب الگ چیز ہے، اختلاط بین الرجال والنساء کے الگ احکام ہیں، اور احکام عمرے میں، نماز میں، حالات میں الگ احکام ہیں. سب قرآن کی ساری آیتیں، چار سورت النور کی اور تین سورت الاحزاب کی سات آیتوں کو سامنے رکھو گے، پھر مسئلہ سمجھ آئے گا. اللہ آپ کو بھی مجھے بھی سمجھنے کی توفیق دے، عمل کی بھی توفیق دے. کسی آدمی نے 20 سال تک عورت کو اپنی مرضی سے بغیر نکاح کے گھر میں رکھا، اس سے اولاد ہو گئی، اب اسی اولاد سے شادی کرنا چاہتا ہے، ماشاءاللہ دیکھو کیسا باہر آدمی ہے. پہلے 20 سال ماں کو استعمال کیا، اب اسی سے بیٹیوں کو استعمال کرنا چاہتا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ بندہ ہے کہاں رہا ہے اس کا مجھے بتائیں، ایڈریس بتائیں ذرا. نہیں مذاق نہیں ہے، یہاں تو اسلامی حکومت ہے نا، ایک دن میں ٹھیک کر دیں گے، ایک دن میں ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ، رجم ہوگا بالکل ٹھیک ہو جائے گا. یا تم ویسے مسئلہ پوچھنا چاہتے ہو کہ مولوی کو مشکل میں ڈالو کہ زنا مانے نکاح ہے یا نہیں، میں سمجھتا ہوں تم نے کیوں پوچھا ہے. اولاد کا ثابت نہیں ہوتا، لیکن آخر کوئی حیا غیرت بھی تو کوئی چیز ہے نا، اس کو تو پتا ہے نا کہ میرے نطفے سے میری بیٹی ہے. حرم میں جو لوگ تنخواہ پہ ڈپٹی کرتے ہیں ان کو تنخواہ لینا جائز ہے، تو مفت والے تم لے آؤ، ان کو ہم بھیج دیں گے. کیوں نہ تنخواہ لیں جناب؟ وجہ، مولوی تنخواہ لے پڑھانے کی، یہ خدمت کرنے والے نہ لیں، بالکل جائز. اگر ہم خدمت کے لیے آئے ہیں لیکن ہو سکتا ہے کہ ہمیں حج کی چھٹی نہ ملے، کوئی مسئلہ نہیں انشاءاللہ، جب حج قریب آئے گا نا آپ کو مسئلہ بتا دیں گے، کوئی پریشانی نہیں، ڈپٹی بھی کر لو گے، حج بھی کر لو گے، حج کیا مشکل ہے، 9 تاریخ کو احرام باندھ کے عرفات ہو گئے، رات کو ڈپٹی پہ آ جانا، مشکل کیا ہے، باقی کام کرتے رہنا جب چھٹی ملے. اصل تو عرفات ہی جانا ہے نا احرام باندھ کے، حج تو عرفات کا نام ہے، کوئی مشکل نہیں. جب حج قریب آئے نا بالکل آپ کو سمجھا دیں گے انشاءاللہ.
آپ ابھی حرم کی دل لگا کے خدمت کریں. مسجد ہے اس کے امام کی داڑھی چھوٹی ہے اس کے پیچھے نوازنا پڑا کریں, کسی بڑی داڑھی والے کو ڈھونڈیں, نہ ملے اپنی جماعت کا لوگ. یہ ہم پڑھتے رہیں گے تو وہ تو پکا امام بن جائے گا نا. اگر ایک آدمی کی ٹانگ پہ پلستر چڑھا ہوا ہے اور غسل واجب ہو گیا, کوئی بات نہیں, وہاں مسا کر لو بس, کوئی مسئلہ نہیں, مجبور ہے. بہرحال اگر آپ کی خون کی نالیوں میں تکلیف ہے اور آپ کو میڈیکل جراب پہننی پڑتی ہے, آپ پہن سکتے ہیں, احرام میں بھی پہن سکتے ہیں. اگر آپ نے اعتکاف بیٹھنا تھا اس میں پٹی کے لیے جانا ہوتا تھا, کوئی بات نہیں, جب آدمی اعتکاف بیٹھے نیت کر لے کہ یا اللہ یہ میری بیماری ہے مجھے ہسپتال جانا ہوگا, کوئی مسئلہ نہیں. اللہ سب کو صحیح صحت عافیت والی اولاد عطا فرمائے, اور جن کی اولاد نہیں ان کو بھی اللہ اولاد دے, جن کی اولادیں ہیں اللہ ان کو بھی فرما برداری نصیب کرے. کہتے ہیں یہ حضرت عبداللہ ابن زبیر کی عادت تھی کہ جب بال بڑے ہوتے تھے تو جا کے عمرہ کر لیتے تھے. جنہوں نے شوال میں عمرہ کیا ہے ان کا حج تمتع ہوگا, افراد نہیں ہوگا. ہم مسافر ہیں, مسافر کو سنتیں پڑھنی چاہیے, معاف ہیں, نہ پڑھو گناہ نہیں ہوگا, پڑھو گے تو ثواب ملے گا. اللہ کے حرم میں آئے ہوئے کیوں چھوڑو, اور کون سا سفر ہے, اپنے ایئر کنڈیشن بسوں میں آتے ہو, ایئر کنڈیشن گاڑیوں میں آتے ہو, ایئر کنڈیشن گھروں میں رہتے ہو. اللہ نے موقع دیا ہے, نفل ہے, طواف بھی کرو, سنتیں بھی پڑھو, نفلیں بھی پڑھو, تہجد بھی پڑھو. بہرحال جو لوگ ڈپٹی دینے کے لیے آئے ہیں ان کی نیت عمرہ نہیں تھی, ملازم تھے اور وہ پابند تھے کہ خدا جانے ہمیں جدے رکھے, مکہ بھیجے, مدینہ بھیجے, ان پہ کوئی دم نہیں اگر احرام نہیں باندھا. دکاندار کو گاہک کہتا ہے کہ مجھے یہ رومال اصلی نمبر ایک دے دو, دکاندار دو نمبر مال دیتا ہے تو اس نے دھوکھا کیا ہے, قیامت میں پکڑا جائے گا. ایک نمبر کہہ کے مال حرام پیسے وصول کیے ہیں. اگر ہاتھ حجر اسود کو لگ جائے, ہاں بوسہ دے دیں. جو عورتیں فرض نماز پڑھتی ہیں امام ان کی نیت کرتے ہیں, ہاں بالکل کوئی فکر نہ کرو. بیس تراوی جو ہے بالکل سنت ہے بیس تراوی, اور اسی پہ اجماع صحابہ ہے. یعنی آپ اندازہ کریں, خدا کے بندے, حضور کے تربیت یافتہ صحابہ کو تو مسئلہ سمجھ آ گیا بیس کا, تمہیں آج تک سمجھ نہیں آتا. حضرت چلو حضرت عمر نے فیصلہ کیا تو حضرت عمر کا فیصلہ بھی تو سنت ہے. علیکم سنتی و سنت الخلفاء الراشدین. حضور نے فرمایا میرا طریقہ میرے خلفاء راشدین کا طریقہ, اور وہ خلیفہ راشد پھر اجماع صحابہ ہے, پھر 1400 سال سے امت کا عمل متواتر ہے. اللہ ہدایت دے, اب جھگڑے کرنے کی تو کوئی ضرورت نہیں. جواب لکھنے کے لیے مفتی کو فتویٰ بھیجتے ہیں حرم کے, وہ آپ کو جواب دے دیں گے کہ مکے مدینے میں کتنی پڑی جاتی ہیں, جواب لکھ کے بھیج دیں گے آپ. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد واله واصحابه اجمعين. اللهم احفظنا واحفظ اهلنا اولادنا اخواننا اخواتنا ازواجنا ذرياتنا بيوتنا وبيوت المسلمين عن الشرور والفتن والزلازل والمحن ما ظهر منها وما بطن.
اللهم اصلحنا واصلح بنا واصلح اولادنا واولاد المسلمين، اللهم اصلح شبابنا وشباب المسلمين، اللهم اصلح بناتنا وبنات المسلمين، ذرياتنا وذريات المسلمين، اللهم اجعلنا واجعلهم من عبادك الصالحين، اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافيا، اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم احفظ سائر بلاد المسلمين، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم اهلك اعداءك اعداء الدين، اللهم انزل عليهم باسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين، اللهم ارنا فيهم عجائب قدرتك فانهم لا يعجزونك، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.